वज़ीर आज़म जी सऊदी अरब पहुँचे हैं दौरे पर। ये बड़ा इंतहाई अहम दौरा है क्योंकि वहाँ पर फ्यूचर इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस जो है वो हो रही है, उसमें उन्होंने शिरकत भी की और कहते हैं जी पाकिस्तान ने मैक्रो सतह पर इस्तेहकाम हासिल कर लिया है और ये भी कहते हैं भाई ये काफ़ी नहीं है और हमें बहुत सारे चैलेंजेस का सामना है। करप्शन के ख़िलाफ़ पूरी क़ुव्वत से कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, माजी में गलतियाँ की उनसे सीखा, उनको ठीक करते हुए टैक्स कलेक्शन का जो इदारा है FBR उसको डिजिटलाइज़ किया और इस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान AI टेक्नोलॉजी की तरफ तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। बिल्कुल जी, और वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के सदर और चीफ एग्जीक्यूटिव से भी मुलाकात की, साइडलाइन बहुत मुलाकातें हुई, दो तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ के हवाले से बातचीत हुई। उसके बाद सदर ने वज़ीर आज़म को आइंदा साल जनवरी में आलमी इक़्तिसादी फोरम में शिरकत की दावत भी दे दी। अच्छा, एक तो ये हुआ, उसके बाद फिर मुझे फुटबॉल सेशन हुआ, वो बड़ा इंटरेस्टिंग था। द वे PM शहबाज शरीफ वॉज देयर ऑन द कॉन्फ्रेंस टेबल एंड देन मुझे फुटबॉल सेशन हुआ, उसमें कैच खेल रहे थे। अच्छा, हम जब इस तरह की कॉन्फ्रेंसेस देखते हैं ना, बड़ी इस तरह बड़े कहते हैं ना बयानात आते हैं, आपको पता होता है क्या कहा जाएगा, लेकिन यहाँ पर जी आप ये देखें कि फ़ुटबॉल सेशन जो हो रहा है तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फीफा के जो सदर हैं उन्होंने भी शिरकत की, बाकी शुरा भी मौजूद थे, एक दूसरे की तरफ जी फुटबॉल पास ऑन की। तो ये बड़ा दिलचस्प मंजर था और वज़ीर आज़म के अंदाज पर बड़ी खुश भी हुए फीफा के सदर। इट शोज़ कि कितने अच्छे ताल्लुकात हैं आपके, जो इंटरलिंक्स हैं वो कितने मजबूत हैं बाकी ममालिक के साथ। तो माहिर मुआशियात खाकान नजीब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया खाकान साहब, आपने बाखबर सवेरा के लिए वक्त निकाला। खाकान साहब, बहुत अहम दौरे हो रहे हैं पाकिस्तान की जानिब से, पाकिस्तान की मईशत के लिए कितने इम्पोर्टेंट हैं ये दौरे? You know, it largely is in a good place when you think about it. अमेरिका के साथ टैरिफ अच्छे हैं, सऊदी अरेबिया के साथ डिफेंस पैक्ट हो गया, मिडल ईस्ट के साथ एक रिलेशनशिप अच्छा डेवलप्ड है, CPEC 2 की बातें हो रही हैं। So if you think globally, Pakistan has found a very good place. You know, very few countries can say कि वो हंस के इन सब ममालिक के साथ टेबल पर उस तरह की गुफ्तगू कर सकते हैं जो पाकिस्तान कर सकता है। और जो खत्ते की अहमियत है पाकिस्तान की, ईरान, अफगानिस्तान, वो अपनी जगह कायम है और 10 मई ने पाकिस्तान के वक़ार को बहुत तब्दील किया है। बट हैविंग सेड ऑल दैट, आज भी हम अगर ये कोशिश कर रहे हैं कि FDI लाएं, FDI उस एक्सटेंट पे हम नहीं ला सके जो हमें लानी चाहिए थी। जो पाकिस्तान का रियल पोटेंशियल है, 25 करोड़ की आबादी है, सेंट्रल एशिया में ट्रेड का हब बन सकता है, मिडल ईस्ट की फूड बास्केट बन सकता है, ITES की एक्सपोर्ट की जैसे कहीं हब बन सकता है, गारमेंट्स का हब बन सकता है, टैरिफ US के साथ अच्छे हैं। तो देन व्हाट इज इट दैट इट इज रियली स्टॉपिंग अस फ्रॉम गोइंग ऑल दिस वे? आई थिंक ये इतनी बड़ी टाइम और स्पेस शायद ही बहुत कम ममालिक को मिली होगी जो 78 साल में पाकिस्तान को मिली है। ये जितनी टेल विंड्स मैंने आपको बयान की हैं, मैक्रो स्टेबिलिटी का मतलब ये है कि एक IMF जो कि एक ICU का डॉक्टर है, उसकी एंगेजमेंट ने आपकी अफरात-ए-ज़र कीमतों के बढ़ने की शरह में नुमायां कमी कर दी है। बैरूनी खसारा लार्जली संभल गया है। जो अंदरूनी खसारे हैं उनको टैक्सेस की मद में बहुत हैवी टैक्सेशन ऑन मैन्युफैक्चरिंग, आपके जो सैलरीड इंडिविजुअल्स हैं उन पे करके, और एक अटेम्प्ट करके कि ट्रेडर्स, प्रॉपर्टी और एग्रीकल्चर को टैक्स नेट में लाएं, एक स्टेबिलिटी दिखाई दे रही है। दैट इज ट्रूली वेयर द कंट्री स्टैंड्स टुडे। बट अगर इस मैक्रो स्टेबिलिटी को आप ये समझते हैं कि हम कभी ग्रोथ में तब्दील करेंगे, इट इज ऑलमोस्ट हैव टू बी अंडरस्टूड कि ये ऑटोमेटिक नहीं है। जब तक ग्रोथ की कंडीशनैलिटीज नहीं आएंगी, जिसका मतलब ये है कि प्राइवेटाइजेशन नहीं होगी, डीरेगुलेशन नहीं होगी, हुकूमत, फेडरल गवर्नमेंट अपने वो काम करेगी जिनसे उनका एक्सपेंडिचर ड्रास्टिकली ड्रॉप कर जाए। 17 सब्जेक्ट प्रोविंसेस को ट्रांसफर करते हैं, इसमें NFC में भी जानने की जरूरत नहीं है। NFC को रिव्यू करें। जो हमारी FPR की इस वक्त की टैक्सेशन की ड्राइव है, ब्रॉडनिंग की, वो जरूर करें, पर साथ साथ थोड़ा सा मैन्युफैक्चरिंग को आने वाले दिनों में ईज करना पड़ेगा ऑन द टैक्सेशन साइड। इन्वेस्टमेंट की एम्बियंस बनाएं। एक सेकंड सदर, देखें, ये इसलिए जरूरी है कि सब इकोनॉमिस्ट जनरली एग्री करते हैं ऑन पाकिस्तान कि जो ग्रोथ का जिसे कहते हैं ना एम्बियंस, जो फ्रेमवर्क है, वो पाकिस्तान में ब्रोकन है। लास्टली जो क्वार्टर के रिजल्ट्स हैं अभी जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर के, उसमें ट्रेड डेफिसिट एकदम बढ़ा है जैसे ही इकोनॉमी को खोलना शुरू किया टुवर्ड्स। आई थिंक दिस इज द बिगेस्ट चैलेंज
جو ہمیں اوور کم کرنا ہے. خود اتھارٹیز نے سعودی عربیہ میں بھی صحیح کہا کہ گروتھ پر جانا پاکستان کے لیے ایک چیلنج ہے, جابز اس کے بغیر نہیں آتی. آپ جب ٹیکس کی بات کرتے ہیں نا خاقان صاحب, تو مجھے ایکچولی یہ ہو جاتا ہے کہ بھائی آپ ٹیکس نیٹ بڑھائیں, صرف سیلریڈ کلاس پر ہی اس کے سلیبس نہ بڑھاتے جائیں. خیر یہ تو میری اپنی رائے. ایک بات جو آپ ہمیشہ سے کہتے آئے وہ یہ کہتے آئے جی ٹھیک ہے جو ہمیں آئی ایم ایف سے بیل آؤٹ پیکیجز ملتے ہیں اس سے آپ اپنی اکانومی کو اسٹیبلائز کرنے میں آپ کو مدد ملتی ہے, مگر یہ ان اے وے اپرچونٹی بھی ہے کہ آپ پھر کس طریقے سے اسے یوٹیلائز کریں اور اپنی اکانومی کو ٹریک پر لانا شروع کریں, جو ہم دیکھ بھی رہے ہیں. لیکن پاکستان میں مسئلہ یہ ہے کہ نیچرل ڈیزاسٹر, سیلاب, دوسری آفات وہ ایک طرح کا سیٹ بیک بن کر آتے ہیں. ہمیں اس چیز کو ہولسٹک پوری سچویشن کو دیکھنا ہوگا کہ پاکستان کس طرح آگے بڑھے. اور ٹھیک ہے ریفارمز ہوں گے, لیکن اصل بات جو ہے وہ ہے انویسٹمنٹ باہر سے آنا. تو پاکستان ابھی جو حالیہ الحمدللہ ہم دیکھ رہے ہیں تمام طرح اہم جو کانفرنس ہو رہی ہے اس میں فرنٹ رو میں بیٹھا ہوتا ہے, یہ کتنا پازیٹیو ہے. اور یہ جو فریم ورک بن رہا ہے سعودی اقتصادی تعاون کا, یہ کتنا امپورٹنٹ ہے. کیا ہم یہ امید رکھیں کہ آنے والے کچھ دنوں میں, مہینوں میں, سالوں میں انویسٹمنٹ آئے گی باہر سے مزید؟ تو صدف آپ نے بہت سی چیزیں جو ہے نا بہت اچھی طرح ایکسپلین کی ہیں. مثلا آپ یہ کہتی ہیں کہ آئی ایم ایف نے آپ کو اسپیس دی ہے. ایبسولوٹلی, ریسرچ بھی یہ کہتی ہے, میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ یہ ٹائم اینڈ اسپیس آئی ایم ایف میں جانے سے ملتی ہے, جس میں آپ اپنے جو گھر کے حالات ہیں ان کو درست کر سکتے ہیں, خرچے درست کر سکتے ہیں, جس طرح ٹیکس کرتے ہیں ٹیکس گروتھ کی فریم ورک میں کریں. اور آپ انویسٹمنٹ, پاکستان کا صدف انویسٹمنٹ ایز اے حجم آف دی اکانومی, کہ آپ کی اکانومی کا ایک حجم ہے 400 ارب کا, اس میں سے جو آپ کی انویسٹمنٹ کا ریشو ہے وہ 13% ہے. چائنا 35, انڈیا 28-30, ویتنام 35. سو اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ بہت زیادہ انویسٹمنٹ وہاں پہ پبلک, پرائیویٹ, فورن اینڈ ڈومیسٹک آ رہی ہے. پاکستان کی بے حد کوشش ہے کہ سارے ممالک سے, جب لاسٹ سعودی وزٹ ہوا تو سو لیٹس پٹ سم نمبرز ہیئر سر, $2.2 بلین کی بات ہوئی تھی کہ پاکستان میں وہ انویسٹ کریں گے. اس میں سے سنا یہ جا رہا ہے کہ شاید $500-600 ملین جو ہے وہ ٹرانسپائر کر رہا ہے انٹو ایکچوئل فریم ورکس جس میں آگے بڑھ رہے ہیں. دیٹس گڈ, بٹ دا اسٹوری پاکستان کی ہے کہ پچھلے 20 سال میں, سو آئی گیو یو اے نمبر, $2 ارب کی ایف ڈی آئی نیٹ آتی رہی ہے اور یہ اس کو کراس نہیں کیا. ایک ٹائم تھا جنرل مشرف کے دور میں یہ $7-8 ارب کی باتیں ہو رہی تھی, آئے بھی تھے. there was a time. پاکستان کا that is the kind of potential. یہ بالکل درست بات ہے. انویسٹمنٹ کے بغیر کسی طرح بھی نوکریاں, انڈسٹری تبھی لگے گی, میکنائزیشن ایگریکلچر میں تبھی آئے گی, آئی ٹی کی نئی فرمز تبھی آئیں گی when there is investment in the country. اچھا, اب بات یہ کہ جب آئی ایم ایف آتا ہے تو ایک نقصان بھی ہوتا ہے. ساری جو گفتگو ہے نا صدف, وہ چلی جاتی ہے ٹیکسیشن پہ, فزیکل ڈیفیسٹ کو کم کرنے پہ. اب آپ دیکھیں کہ ایون اتھارٹیز جب گفتگو بھی کرتے ہیں, پاکستانی باقی ممالک جو آئی ایم ایف کے ساتھ اسٹک ہیں, وہ گفتگو یہ کرتے ہیں کہ خسارہ کس طرح کم کرنا ہے, ٹیکس کہاں لگنا ہے, ٹیکس کی مدد میں اور ٹیکس کا ہدف. پر یہ گفتگو کبھی نہیں ہوتی کہ انویسٹمنٹ کا ہدف کیا ہے پاکستان میں, بیکاز دیٹ از ناٹ آئی ایم ایف جاب, اور نہ ہی یہ ان کو کام آتا ہے. انڈسٹریلائزیشن یا کسی طرح سے ملک کی اکانومی کو لبرلائز, ڈی ریگولیٹ, پرائیویٹائز کرنا, یہ ان کا کام نہیں ہے. انہوں نے ایکچوئل میں, and I'm honestly saying this, جو کام کرنا تھا نا وہ کر دیا ہے آپ کے ساتھ. You were in a default-like situation. You are in a very, very comfortable situation with nearly 2.5 months of import cover in terms of یہ جو آپ کے پاس $15 ارب پڑا ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں, لکوڈ ہے ہر چیز, یو آر آل گڈ, یو میڈ یور پیمنٹس. Now is the time to do the surgery. The problem is کہ 21 اکانومسٹ تھے فلپینز میں جنہوں نے یہ سرجری کی تھی لوکل. منموہن سنگھ ایک لوکل اکانومسٹ تھے جنہوں نے انڈیا میں کی تھی. اگر میں گنوانا شروع کروں تو آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ یہ جہاں بھی سرجری ہوئی ہے وہاں پہ لوکل ڈاکٹرز کی جو انوالومنٹ ہے انہوں نے یہ سرجری کی ہے, بیکاز اٹ از ناٹ اے جاب آف ایکسٹرنل پلیئر ٹو کم اینڈ ڈو دس سرجری. وہ تو آپ کو آن دی ایجز مدد کر سکتے ہیں, جو کہ کر رہے ہیں. اگر یہ سرجری کسی طرح کرنی ہے پاکستان میں, جو کہ اس سے اچھا موقع نہیں آئے گا, تو ٹوڈے از دیٹ ٹائم. اچھا, اس میں ایک اور بہت امپورٹنٹ بات ہے, وہ یہ کہ واٹ از دا پیس آف دا ورک دیٹ یو ڈو. اگر آپ 10 کلومیٹرز کی اسپیڈ پہ کرتے ہیں, 50 کلومیٹرز کی کرتے ہیں, 100 کلومیٹرز کی کرتے ہیں, دیٹ از آلسو اپ ٹو یو, بیکاز ٹائم بڑا لمیٹڈ ہے. اب یہ 2 سال فنڈ کے پروگرام کو رہ گئے ہیں. یو ول بی اینڈنگ دا فنڈ پروگرام
in 2 years time, again you will need $25 billion of financing at that time. تب تک جب بھی آپ اس میں نکلنا چاہیں گے تو آپ کو جو ایکسپورٹ کا پک اپ ہے وہ ایک ڈفرینٹ لیول پر لانا پڑے گا. آپ کو اتنے ریزروز کا بلڈ اپ ہوگا کہ آپ واقعی ہی خود آن یور اون یہ سب کچھ فائنانس کر پائیں گے. آئی تھنک دیٹ از دا 2 year پلان. آنیسٹلی اگر کوئی مجھے پوچھے تو یہ پاکستان کا فیوچر ہے. ہوپ فلی دیز تھنگز ول بی ڈن. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. ڈاکٹر خاقان نجیب ہمارے ساتھ تھے اور ساری ظاہر پر بات کر رہے تھے. دیکھتے ہیں جی ابھی جو کانفرنس ہے اس سے مزید کیا پازیٹیو خبریں ہمیں ملتی ہیں.